اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، ایک بار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ میں کسی کو پسند کرتا ہوں اور اب ان سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، لیکن ایک سوال میرے دل میں ہے کہ کیا یہ میرے لیے وفادار بیوی ثابت ہوگی یا نہیں؟ تو جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی یہ بات سنی تو اس کے جواب میں فرمایا کہ اے شخص، یاد رکھنا، جو عورت اپنے والدین کی توہین کرتی ہو، اپنے استاد سے بدتمیزی کرتی ہو، اپنے گھر کی شکایتیں کرتی ہو، تو سمجھ جانا کہ آنے والے وقت میں وہ ایک اچھی بیوی ثابت نہیں ہوگی۔ عورت کو عورت اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے وجود میں چھپنا ہے، چھپانا ہے۔ جو عورت اپنے گھر کے عیب کسی غیر کے سامنے بیان کرے، تو سمجھ جانا کہ آنے والے وقت میں تمہارے عیب بھی کسی کے سامنے بیان کرے گی۔ تو اس شخص نے کہا کہ یا علی، کوئی ایسا عمل جس سے انسان اور واضح ہو جائے؟ تو جواب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، اس دنیا میں سب سے بدترین عمل جھوٹ ہے، جو تمام گناہوں کی جڑ ہے۔ یاد رکھنا، جس عورت کی فطرت میں جھوٹ ہو، فریب ہو، دھوکہ ہو، وہ عورت کبھی کسی کے ساتھ بھی وفا نہیں کر سکتی۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ اگلی ویڈیو آنے تک اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، خدا حافظ۔